अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुशामदीद। नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों एक ख़बर दी थी मैंने कि कैसे एक सीडीए के ताकतवर अफसर ने अपनी ज़ाती रंजिश की बिना पर एक ख़ानदान के ख़िलाफ़ जो है वो एफ़आईआर कटवाई और उसके ख़ानदान के जो अफराद थे उनको जेल भिजवाया। और उसमें जो सितम ज़रीफ़ी ये थी कि उसमें एक ऐसी ख़ातून भी शामिल थी जिसकी उसी दिन शादी हो रही थी। ये मामला जो था ये अखबार में रिपोर्ट हुआ और उसमें जो है ये पता चला कि ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उस शख्स की इसी केस से मुतालिक जो है वो एक पिटीशन भी है। और ये जस्टिस बाबर सत्तार जो हैं वो सुन रहे थे। उन्होंने जो है वो अगले ही रोज़ जो एसपी रुखसार मेहदी हैं, जिन्होंने इंक्वायरी की थी इस मामले की, और इस जो सीडीए का अफसर था इफ्तिखार हैदरी, उसको मूरद इल्ज़ाम ठहराया था, उसको तलब कर लिया और उनसे जो है वो डिटेल वगैरह ले ली, रिकॉर्ड वगैरह ले लिया। और मैं ये समझ रहा था कि शायद जो है इसके ऊपर कोई बहुत दबंग किस्म का फैसला आएगा, क्योंकि जस्टिस बाबर सत्तार जो हैं वो आजकल बड़े दबंग फैसले कर रहे हैं। उन्होंने चीफ जस्टिस जो है उनको भी ख़त लिखा, वो उन 6 जजेस में शामिल थे जिन्होंने ये ख़त लिखा कि आईएसआई जो है वो हमें काम नहीं करने देती। और उनसे कबल जो है वो डिप्टी कमिश्नर और एसएसपी इस्लामाबाद, दो बड़े ताकतवर अफसरान को उन्होंने जो है वो तौहीन अदालत के केस में सज़ाएँ भी सुनाई हैं। लेकिन ये मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि इस केस में भी कोई इस तरह का दबंग फ़ैसला आएगा, लेकिन जो फ़ैसला आया उसको देखकर मेरे ज़हन में सिर्फ़ 3 अल्फ़ाज़ जो हैं वो आए कि ये एक एनआरओ है। और ये क्या किस्सा था और ये फ़ैसला क्या है, इसकी आपको तफ़सीलात बताएँगे। लेकिन अभी तक अगर आपने चैनल रिपोर्टिंग विद असद सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन, सीडीए के एक अफ़सर हैं इफ्तिखार अली हैदरी, वो मैंने जब ख़बर की तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया और काफ़ी देर तक जो है वो मुझे कोई बुरा भला भी कहते रहे, कोसते भी रहे और कहते रहे कि मैं उनके ख़िलाफ़ जो है वो ख़बरें करता हूँ। मैंने तो सिर्फ़ हक़ाइक़ जो हैं वो मंज़र आम पर लाए थे कि हक़ाइक़ जो है वो मेरे नहीं थे। उन पे एक इंक्वायरी हुई थी पुलिस के जो स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट है उसमें एक सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस लेवल के अफसर हैं रुखसार मेहदी, उन्होंने एक इंक्वायरी की और उस इंक्वायरी में उन्होंने ये जो है उनकी फाइंडिंग थी कि इफ्तिखार अली हैदरी जो हैं इन्होंने सियालकोट में एक ख़ानदान था जिनके साथ इनके कोई ब्रदर इन लॉ है, उनका कोई झगड़ा झगड़ा हुआ और उसके जवाब में इन्होंने उस पूरे ख़ानदान के ख़िलाफ़ जो है वो एफ़आईआर जो है वो कुछ 3-4 सियालकोट में कराई और 4 एफ़आईआर जो है वो इस्लामाबाद में भी करवा दी। तो सबसे ज़्यादा इसमें जो अफ़सोसनाक बात थी वो ये थी कि एक ख़ातून जिसकी शादी हो रही थी उसको उस दिन जो है वो गिरफ़्तार करवाया गया और ज़ाती रंजिश की बिना पर। और जो रुखसार मेहदी उन्होंने अपने जो रिपोर्ट है उसमें लिखा कि ये जो अफ़सर हैं इन्होंने कानून के साथ खिलवाड़ किया। जस्टिस बाबर सत्तार जो हैं उन्होंने जब ये केस जो है वो देखा, ये केस क्या था जस्टिस बाबर सत्तार के पास, ये भी मैं आपको बता दूं कि ये जो झूठी एफ़आईआरें जो है पुलिस की रिपोर्ट के मुताबिक जो झूठी एफ़आईआरें जो है वो दर्ज हुई थी, उनमें से एक केस में जो जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं था जिन पर एफ़आईआर दर्ज हुई थी, उन लोगों को जो है वो डिस्चार्ज कर दिया। उन्होंने देखा कि मामला जो है वो ऐसा नहीं है कि इनको मज़ीद जो है वो तहवील में रखा जाए, तो उन्होंने ये केस ख़त्म कर दिया। तो उस जो केस ख़त्म हुआ था उसको इफ्तिखार हैदरी साहब ने वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन दायर कर दी और उन्होंने कहा कि मैं आपको मज़ा चखाऊँगा। शायद इफ्तिखार हैदरी जो है ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उनको जैसे पहले जो है अनायात उन पर होती रहीं ऐसे भी होगा। पहले क्या अनायत हुई ये भी आपको हम बता देते हैं कि इफ्तिखार हैदरी साहब जो है उन पर जो है ये इल्ज़ाम लगा, इस्लामाबाद की एक शॉपिंग मॉल है उसके मालिक से इन्होंने 40 लाख रुपए जो है वो रिश्वत ली और उसके इल्ज़ाम में जो है वो इनको एहतसाब अदालत ने सज़ा भी सुनाई। लेकिन ये इनकी खुशकिस्मती थी कि इनका केस जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 अपराइट जजेस जो हैं उनके सामने लगा। उनमें जो एक जस्टिस अतर मिनल्ला थे जो बाद में चीफ जस्टिस बने और फिर दूसरे जो थे जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी। इन दोनों जजेस साहबान ने जो है वो ये जो है बेनिफिट ऑफ डाउट दिया और ये जो इनके ख़िलाफ़ एविडेंस था वो भी जो है वो रिकवर कर लिया गया था। इन्होंने कोई प्राइस बॉन्ड जो थे 40 लाख मालियत के वो लिए थे उस जो है शख्स से, राना कयूम नाम है, सवा गोल्ड माल का जो है वो मालिक है। और इसकी जो है वो कुछ वीडियोस भी थी, इसकी जो है वो बाकायदा जो है वो तस्वीर भी थी। टेक्निकलिटीज़ की बुनियाद पर जो है वो इफ्तिखार हैदरी साहब हैं उनको क्लियर कर दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, जबकि सज़ा जो है वो उनको हो चुकी थी। और बड़े जो है ये इसमें ज़्यादा दिलचस्प पहलू ये है कि सज़ा जो है वो बहुत जल्दी जो है वो उन्होंने देर नहीं लगाई। जब सज़ा एहतसाब अदालत ने सुनाई तो उसके तकरीबन कोई 1 डेढ़ माह में
یہ کلیئر ہو گئے۔ مجھے اتفاق سے ہی ان دنوں ہائی کورٹ ملے افتخار حیدری صاحب، میں نے کہا یار آپ کو بڑی جلدی ضمانت پہ جو ہے وہ رہا کر دیا گیا، کیونکہ ان دنوں مریم نواز اور میاں نواز شریف جو ہیں ان کے بھی جو ہے وہ کیسز چل رہے تھے، ان کا تو بڑا تھوڑا ٹائم لگا تھا ان کو باہر آنے میں، لیکن یہ بہت جلدی آ گئے تھے۔ تو انہوں نے کہا میں تو ضمانت پہ نہیں رہا ہوا ہوں، میں تو جو ہے وہ بری ہو گیا ہوں، اور مجھے پھر انہوں نے آرڈر بھی دکھایا تھا۔ تو آرڈر جو تھا وہ جسٹس محسن اختر کینی جو ہے وہ اس کے آتھر جج تھے، اور جو دوسرے جج تھے جسٹس اطہر من اللہ جو ہیں وہ جو ہے سینئر ممبر تھے اس کے، لیکن دونوں نے جو ہے وہ سائن کیا تھا۔ تو یہ ان کو جو ہے وہاں عدالت سے ایک بڑا ریلیف ملا تھا، اور اس کے بعد جو ہے یہ دوبارہ سی ڈی اے میں جو ہے وہ اپنی پوسٹ پہ آ گئے، پھر سینیارٹی انہوں نے کلیم کر دی۔ ابھی بھی جو ہے وہ ڈائریکٹر جنرل جو ہے بننے کے چکر میں ہے، جو سابق جو سیکرٹری انٹیریئر تھے وہ روز چیئرمین سی ڈی اے جو ہے اس کی بےزتی کرتے کہتے کہ آپ اس کو جو ہے وہ کیوں نہیں آپ پروموٹ کر رہے۔ وہ بیچارے نے بڑی مشکل سے جو ہے اپنی جان بچائی، اور اس نے شکر کیا جب وہ ریٹائر ہوئے ہیں، 27 مارچ کو جو ہے وہ ان کی ریٹائرمنٹ تھی، تو وہ جو ہے اس کی بھی جان چھوٹ گئی جو چیئرمین سی ڈی اے تھا۔ تو خیر یہ جو معاملہ تھا اس میں ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ جسٹس بابر ستار جو ہیں وہ کوئی لینڈ مارک ججمنٹ دیں گے کہ مس یوز آف اتھارٹی، جو سرکاری افسر ہیں وہ کیسے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتے ہیں، جیسے انہوں نے پہلے بھی دی، اور جس کے جو چیف کمشنر والا کیس تھا اس میں انہوں نے یہ چیز جو ہے وہ چیف کمشنر اور جو ایس ایس پی ہیں، اگرچہ انہوں نے بتایا تھا کہ ہمارے جو ایم پی او کی پاور ہے یہ صدارتی آرڈر تھا 1980 کا، یہ ہمیں جو ہے اختیار دیتا ہے کہ ہم جو ہے ایم پی او کے تحت کسی کو نظر بند کریں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے ان دونوں افسران کو جو ہے وہ سزا سنائی، ایک کو جو ہے وہ 6 ماہ کی سنائی، ایک کو جو ہے 4 ماہ کی سنائی، ایک ڈپٹی کمشنر تھا، دوسرا جو ہے وہ ایس ایس پی اسلام آباد تھا۔ لیکن یہ جو کیس تھا افتخار حیدری کا، اس میں اگر آپ دیکھیں تو افتخار حیدری کے پاس تو کوئی اس طرح کی پاور بھی نہیں تھی، کوئی اختیار بھی نہیں تھا کہ وہ کسی ایک عام شہری جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ اس پہ جھوٹی ایف آئی آر کٹوا کے اس کو جو ہے وہ جیل میں رکھتا، اس کی آزادی جو ہے وہ سلب کرنے کی کوشش کرتا۔ اور یہ جو ہے وہ توقع کی جا رہی تھی کہ جس طرح جسٹس بابر ستار نے سمیرہ نذیر صدیقی کی جو ہے وہ ایک اس کے کیس میں انہوں نے پٹیشن ڈسمس کر دی تھی، لیکن یہ آرڈر کیا تھا کہ ججوں کو جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان کو جو ہے وہ گھر دیے جائیں، اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی حکم دیا تھا کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں کی جو نئی ایک رہائش گاہیں بننی ہیں اس کے حوالے سے جو ہے وہ حکومت فنڈ جو ہے وہ بھی مختص کرے۔ تو اس میں بھی جو ہے وہ کرتے تھے، لیکن جو میں نے جب آرڈر پڑھا وہ کچھ 14-15 صفحوں کا آرڈر تھا، اور ہر صفحے پہ میں دیکھتا تھا کہ اب کوئی نئی ڈائریکشن آئی ہوگی، لیکن وہ جو ڈائریکشن جو تھی وہ تو آئی نہیں۔ انہوں نے صرف اس کا ذکر کیا کہ ایک رخسار مہدی نامی ایس پی جو ہے وہ آیا تھا اور اس نے آ کے ایک رپورٹ اپنی دی تھی، اور اینڈ پر جو ہے وہ انہوں نے لکھا کہ وہ جو چونکہ رپورٹ آ گئی تھی تو اس کے مطابق جو ہے وہ جوڈیشل مجسٹریٹ کا آرڈر جو ہے وہ درست تھا۔ میں تو دیکھ رہا تھا کہ شاید چلیں کوئی جو ڈائریکشن ہی تو کوئی آبزرویشن ہی آ جاتی کہ پولیس نے جو ہے وہ اس کی انکوائری نہیں کی، کیونکہ جب سماعت کے دوران انہوں نے رخسار مہدی سے پوچھا تھا کہ آپ بتائیں کہ یہ جو آپ نے جب انکوائری کی ہے تو اس کے بعد جو ہے اس کے خلاف ایکشن کیوں نہیں ہوا، تو انہوں نے کہا کہ کیونکہ میری جو ہے وہ اتنی کیپیسٹی نہیں تھی، میری جو جورسڈکشن نہیں تھی کہ میں اس کے بعد جو ہے وہ مزید کوئی کارروائی کرتا، کیونکہ مجھے اسائن ہی جو ہے یہ کیا گیا تھا کہ یہ انکوائری جو ہے وہ آپ کریں۔ جو انکوائری جو ہے وہ دبا دی گئی تھی، اس وقت جو پولیس کے اعلیٰ حکام اسلام آباد میں موجود ہیں ان کے کہنے پہ جو ہے یہ شیلف کر دی گئی تھی، اس پر مزید کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ اور یہ تھا کہ میرا تو یہ سمجھ تھا کہ چلیں جو جج صاحب نے عدالت میں باتیں کی تھیں کہ بھئی یہ کیوں نہیں ہوئی، تو شاید وہی اس میں آبزرویشن بھی دیتے ہیں، لیکن اس طرح کی کوئی آبزرویشن بھی میں نے نہیں دیکھی۔ تو افتخار حیدری صاحب جو ہیں یہ بڑے ایک طاقتور افسر ہیں، انہوں نے ایک جو ایگزام تھا پروموشن کا اس میں ان کا کنکلوڈ کیا تھا کہ چیٹنگ کے ذریعے جو ہے یہ کنکلوڈ کر یہ پاس ہو رہے تھے، لیکن یہ اتنے بااثر ہیں کہ انہوں نے جو اگلا کورس آ رہا تھا کراچی میں یہ وہاں پر گئے، جو سینئر مینجمنٹ کورس تھا وہ انہوں نے پاس کیا، اور اب جو ہے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو اسلام آباد میں ہی جو ہے سی ڈی اے میں ڈائریکٹر جنرل جو ہے وہ لگا دیا جائے۔ جو ابھی جو آرڈر آیا ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا اس میں ان کے حوالے سے کوئی آبزرویشن نہیں ہے۔ تو یہ جو ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بہت ہی ویل کنیکٹڈ افسر ہیں۔ جس وقت ان کا یہ معاملہ آیا چیٹنگ والا تو اس وقت کوئی تقریباً جو سیکٹری اسٹیبلشمنٹ ہیں اور جو چیئرمین سی ڈی ہیں ان کو تقریباً 20 کے قریب سینئر بیوروکریٹس نے جو ہے وہ کالز کی اور ان کی سفارش کی تھی۔ تو ابھی جو ہے جسٹس بابر ستار نے یقیناً جو ہے کوئی میرٹ کے اوپر ہی فیصلہ کیا ہے، لیکن میں نے جب وہ پڑھا تو میرے ذہن میں جو ہے وہ کچھ جو ہے وہ میں نے آپ کو بتایا کہ 3 لفظ ہی آئے تھے این آر او، مجھے لگا کہ شاید اس کو بھی کوئی اس کو جو ہے وہ کوئی این آر او ملا ہے۔ اب پتہ نہیں یہاں پہ کیونکہ جو ججز ہیں وہ تو اثر تو کوئی لیتے نہیں ہیں، تو میرٹ پہ ہی ہوا ہوگا۔ تو آپ کو ہم
جو ہے مزید بھی اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ. اللہ حافظ.